is again clapping for him that he asked this question. Okay. You need to appreciate everyone who asks question. Kyunki sawalat puchna akalmandon ki nishani hai. Warna gumsum log har muashre mein maujood hote hain. To it depends. Mujhe nahi pata ki aapki condition kya hai. Mujhe itna pata hai ki is duniya mein jis muashre mein aap rehte hain, aap agar 13,000 ghante خالص 13,000 گھنٹے اگر آپ اس دنیا میں کامیاب کام کر لیں اس کام میں جو آپ کو پسند ہے جس کو آپ دل سے کرنا پسند کرتے ہیں تو آپ کامیاب ہو جائیں گے اس دنیا میں جہاں ہم جی رہے ہیں 13,000 خالص گھنٹے کسی کام میں آپ محنت کر لیں خالص گھنٹے میرا یہ مطلب نہیں کہ ٹی وی بھی دیکھ رہے ہیں اور کام بھی کر رہے ہیں میرا یہ مطلب نہیں ایک ہاتھ میں فون ہے دوسرے ہاتھ سے کچھ کر رہے ہیں نہیں خالص مطلب 100% فل توجہ آپ نے دینی ہے تو آپ اس مقصد میں کامیاب ہو جائیں گے جس میں آپ ہونا چاہتے ہیں ناؤ یہ 13,000 گھنٹے اب آپ روز کے 12 کرنا چاہتے ہو 16 کرنا چاہتے ہو 8 کرنا چاہتے ہو اٹ ڈیپینڈس کہ یہ آپ پر ہے کہ آپ کیا کرتے ہو